थी, उसके 2 पॉइंट्स अहम थे कि ओम के माना क्या है और मनु कौन थे। ये दोनों हवालों के साथ मैंने आपके सामने रख दिए हैं। अब आते हैं हम जो जैन मुनि लोकेश की जो तकरीर थी, और उन्होंने अपनी जहालत का किस तरीके से मुसलमानों के स्टेज के ऊपर इजहार किया। और मैं आप लोगों को बता दूं कि लोग ये कहते हैं कि मुसलमानों में टॉलरेंस नहीं है। मैं आपको ये बता दूं कि लोग ये कहते हैं कि मुसलमानों में अदम बर्दाश्त है। आप देखें कि दिल्ली में जहां 10 लाख का मजमा मुसलमानों का है, स्टेज के ऊपर मुसलमानों की बड़ी तादाद, चंद दूसरे मजाहिब के रहनुमा बैठे हुए हैं, और सामने लाखों का समंदर है मुसलमानों का, और वहां पर मुसलमानों के स्टेज पर ही एक शख्स मुसलमानों के सबसे बड़े लीडर इंडिया में हजरत मौलाना सैयद अरशद मदनी की शान में तौहीन करके चला जाता है माइक के ऊपर। और न सिर्फ ये कि उनकी शान में तौहीन करता है, बल्कि उनकी बताई हुई बातों को वो बकवास कहता है, वो फालतू कहता है। वो ये कहता है कि, और मैं सिर्फ अल्फाज दोहरा रहा हूं, कि जो आप अल्लाह बनू और आदम की बात कर रहे हैं, ये सब फालतू है। तो इसके बावजूद कोई मुसलमान खड़ा नहीं हुआ कि जी आपने ये हरकत कैसे कर दी। कुछ सामने हाजिरीन में कुछ लोग खड़े हुए, तो जलसे के जो जिम्मेदारान थे उन्होंने उन हाजिरीन को बिठाया और उनको कहा कि ये हमारे मेहमान हैं और ये इनका अपना ख्याल है, और हम इन मेहमान का इकराम हमारे ऊपर जरूरी है। तो जो लोग मुसलमानों के ऊपर ये इल्जाम लगाते हैं कि उनके अंदर टॉलरेंस नहीं है, इससे ज्यादा टॉलरेंस और क्या होगी कि आप हमारे मजमे में आए, आप हमारे जलसे में आए और सबसे बड़े रहनुमा के खिलाफ आप गुफ्तगू करें, और उनकी बताई हुई बातों को दलील की बुनियाद पर नहीं बल्कि महज जज्बातियत की बुनियाद पर आप रद्द कर दें, और उनकी बातों को, जो कि यानी एक मुसलमान के लिए सबसे बढ़कर क्या चीज है, एक मुसलमान के लिए सबसे बढ़कर है अल्लाह ताला की इबादत, और आप ये कहें कि अल्लाह, आदम और मनु सब फालतू की बातें हैं, और कोई आपको आपका हाथ पकड़कर आपको न निकाले, आप खुद ही बाइकाट करके चले जाएं, तो इससे साबित होता है कि जो टॉलरेंस का लेवल मुसलमानों के अंदर है उसका कोई सानी नहीं है। टॉलरेंट असल में मुसलमान है, इनटॉलरेंट दूसरे लोग हैं कि जिन्होंने मुल्क का यह हशर किया हुआ है। तो अब आपको मैं उनकी लोकेश साहब की तकरीर सुनाना चाहूंगा, जैन मुनि लोकेश की। जी हाँ, सुनाइए मौलाना। मदनी साहब के निमंत्रण पर भारतीय सर्वधर्म संसद के सभी रहनुमा यहाँ आए, और बड़ी प्यार मोहब्बत की बात हमारे स्वामी चिदानंद सरस्वती जी महाराज ने की, एक माहौल बनाया। मैंने भी अपने विचार रखे, संयोजक गोस्वामी सुशील जी महाराज ने बड़ी प्यार मोहब्बत की बातें की, हमारे सिख समाज से परमजीत सिंह चंडोक जी ने बड़ी प्यार मोहब्बत की बातें की। किंतु उसके बाद जो मदनी साहब का वक्तव्य हुआ, हम कोई उससे सहमत नहीं है, और मैं आपसे निवेदन करना चाहता हूँ, हमें केवल जोड़ने की बात अगर करनी है, प्यार मोहब्बत की कीजिए। ये जो उन्होंने कहा कि हम इससे सहमत नहीं है, ये सहमत क्यों नहीं है और क्यों नहीं हो सकते, ये मैं हवाले के साथ अभी आपको साबित करूंगा। जी आगे चलें। ये जितनी इतनी सुनाई है अल्लाह मन्नू ये वो, उससे 4 गुना कहानी मैं सुना सकता हूँ। मैं मतलब आप मेरे पिता तुल्य हैं, मैं आपको दावत देता हूँ शास्त्रार्थ के लिए, आप दिल्ली आइए, आप मुझे सहारनपुर बुला लेंगे। इन्होंने जो कहा कि इन्होंने जो कहानी सुनाई है उससे आगे बढ़कर मैं कहानी सुना सकता हूं, तो हजरत मौलाना ने क्या सुनाया है और क्या नहीं सुनाया उसको आप कहानी कह सकते हैं, लेकिन हम उसको कहानी नहीं कहते। अल्लाह सुब्हानहू व तआला का वजूद कहानी नहीं है बल्कि एक रियलिटी है। हाँ, आप ये कह रहे हैं कि मैं कहानी सुना सकता हूं, चूंकि आपका मजहब सिर्फ कहानी और किस्सों के ऊपर डिपेंड करता है। तो भैया आप तो कहानी मास्टर हैं, आप कहानी नहीं सुनाएंगे तो कौन सुनाएगा। चलिए आगे। पुराऊंगा और आपको निवेदन करता हूँ, जैन धर्म के 24वें तीर्थंकर भगवान महावीर हुए, और उससे पहले भगवान 523वें थे। इन्होंने कहा है कि आप मुझे सहारनपुर बुला लें, यानी देवबंद, और या मुझे दिल्ली बुला लें गुफ्तगू करने के लिए। मैं स्वामी जी से ये कहना चाहता हूं कि देवबंद और दिल्ली में जाने में 2-4 रुपए का खर्चा आ जाएगा। मैं आपको फ्री का एक तरीका बताता हूं गुफ्तगू करने का। लिंक आप तक पहुंच जाएगा, आप उस लिंक का सम्मान कीजिए और हमारे यहां स्ट्रीम में तशरीफ लाएं। हम छोटे लोगों से पहले गुफ्तगू कर लें। आपके जो पिता सम्मान हैं कि जिनसे आप मुखातिब हैं और कह रहे हैं कि मैं आपसे गुफ्तगू करूंगा, उनका नंबर तो बहुत बाद में है। आप पहले हम लोगों से गुफ्तगू कर लें, और गुफ्तगू इस मौजू पर होगी कि तौहीद या फिर शिर्क। और वैसे भी आपके मजहब में, जैनियों के यहां खुदा का तसव्वुर ही नहीं पाया जाता। ये लोग खुद, दयानंद सरस्वती ने जगह जगह इनको नास्तिक लिखा है, जो खुदा के मुनकिर हैं। किसी भी ऐसी जात और ईश्वर को ये नहीं मानते कि जो अजली हो, जो इटर्नल हो। तो हम इसी मौजू पर गुफ्तगू करते हैं, क्योंकि आप लोग नास्तिक हैं, किसी ऐसी जात को नहीं मानते, और उसके बावजूद आप बुतों की पूजा करते हैं। तो हम बुतों की पूजा
یعنی شرک اور اسی طریقے سے خدائے وحدہ اور جو ذات قیوم ہے، صمد ہے، اس کے ثبوت پر ہم لوگ ڈیبیٹ کریں گے. آپ کے ڈیبیٹ کا اور آپ کے مناظرے کا چیلنج مجھے منظور ہے، اور مجھ جیسے بہت سارے لوگ آپ کو مل جائیں گے جو بہت آسانی کے ساتھ آپ کو آپ کی جو دلائل ہیں ان کا جواب دے سکتے ہیں، ان کی دھجیاں اڑا سکتے ہیں. لیکن فی الحال یہ ہے کہ اگر آپ مجھ سے ہی بات کر لیں اس موضوع کے اوپر تو دنیا کو پتہ چل جائے گا کہ جینی مذہب میں کتنا دم ہے. اور یہ آخر یہ وہ مذہب ہے کہ جو یعنی ہندو دھرم سے پہلے کا ہے. خود یہ لوگ مانتے ہیں کہ اس سے 1000 سال تک کے جینیوں کی بڑی تعداد انڈیا میں رہی ہے. تو سوال یہ ہے کہ آپ لوگ ختم کیوں ہو گئے؟ آپ لوگ اقلیت میں کیسے آ گئے؟ اقلیت میں اس لیے آ گئے کیونکہ آپ انٹلیکچوئل بینکرپٹ ہیں. آپ کے پاس جو کتابیں ہیں وہ اس لائق نہیں ہیں کہ وہ حق کو پھیلائیں، وہ اس لائق نہیں ہے کہ لوگ ان کی اتباع کریں، وہ اس لائق نہیں ہے کہ ان سے لوگ ہدایت حاصل کریں. ہدایت حاصل کرنا انسان کی فطرت میں ہے، اور آپ کی کتابیں انسان کو ہدایت پر نہیں لا سکتی. تو جو چیز خلاف فطرت ہو وہ کبھی باقی نہیں رہتی. قرآن کریم نے اسی لیے کہا کہ ان الباطل کان زہوقا، باطل کے تو کہ نصیب میں ہے کہ وہ غروب ہو کر رہے گا. آپ تو اس لیے غروب ہوئے، آپ کا سورج نکلا تھا ایک زمانے میں لیکن وہ ڈوب گیا. اب آپ کے مذہب کا نام لینے والا کون ہے؟ اس لیے میں کہتا ہوں کہ اگر آپ کو مناظرہ کرنے کا اتنا ہی شوق ہے تو ہم لائیو مناظرہ کرتے ہیں، میں اپنی جگہ، آپ اپنی جگہ، اور وہیں سے بیٹھ کر بات کرتے ہیں کہ جین مذہب کی بنیاد کیا ہے اور اسلام کی بنیاد کیا ہے، اور یہ ثابت کرتے ہیں کہ اسلام ہی وہ مذہب ہے کہ جو پوری دنیا کو ہدایت دے سکتا ہے اور دیتا آ رہا ہے. جی ہاں، اس کو ذرا آگے بڑھائیے. جو ہے یوگی راج کرشن کے چچیرے بھائی تھے، کنتو یاد رکھیے اس سے پہلے تیرتھنکر بھگوان رشب تھے جن کے پتر بھرت اور باہوبلی کے آدھار پر اس بھارت کا اس کا نام پڑا ہے. آپ ایسے نہیں مٹا سکتے. آپ نے جو بات کہی ہے میں سہمت نہیں ہوں، اور میرے سارے دھرم کے سنت وہ اس سے سہمت نہیں ہے. بس آپ نے دیکھا کہ جب انہوں نے کہا کہ آپ نے جو گاوش ہٹا دی اس ویڈیو کو، انہوں نے جو کہا کہ میں سہمت نہیں ہوں، اور کچھ لوگ سامنے مجمع میں کھڑے ہوئے، تو اس مجمع کو کون بٹھا رہا تھا؟ اس مجمع کو صبر کی تلقین کون کر رہا تھا؟ یہ آدمی تو اپنی جاہلانہ باتیں کہہ کر چلا گیا. لیکن جس وقت یہ مائک پکڑ کر آیا، اور میں یہ بھی بتا دوں کہ مائک پر جو نظامت کر رہے تھے ان کو یہ پتا نہیں تھا کہ ہوا کیا ہے. یہ ان کو باقاعدہ آئے ناظم جلسہ کو، جلسے کی نظامت کرنے والے کو ہٹایا اور خود مائک پکڑ کر کھڑے ہو گئے اور اپنا بھاشن شروع کر دیا. جب سامنے کچھ لوگوں کے اندر بے چینی ہوئی تو ان کو بٹھانے والے، ان کو صبر کی تلقین کرنے والے جلسے ہی کے آرگنائزر تھے مولانا سید محمود مدنی، جو جمعیت علماء ہند کی جو دوسری باڈی ہے اس کے صدر ہیں. تو مسلمانوں کے ٹالرنس کا جو لیول ہے وہ تو اس وقت جگ ظاہر ہے، ویڈیو میں نظر آ رہا ہے. اب میں نے ابھی ایک بات کہی تھی کہ انہوں نے جو مذمت کی یا تنقید کی ہے مولانا ارشد مدنی دامت برکاتہم کی ایک ایسی تقریر پر، تو یہ مذمت دراصل مولانا کی مذمت نہیں ہے، یہ مذمت تو ہندوازم کی مذمت ہے. اور جینیوں کو یہ چاہیے، بلکہ ہندوؤں کو یہ چاہیے کہ وہ جینیوں سے پوچھیں کہ بھائی جس منو کے کردار کی ہمارے یہاں وہ عظمت ہے کہ اپنیشد اور پرانوں میں منو کا تذکرہ ملتا ہے، تم نے اس منو کو فالتو کلفظ کیسے تم نے اس کے لیے استعمال کر دیا؟ تو مسلمان پہلے بعد میں پوچھیں گے، پہلے تو دراصل ہندوؤں کو پوچھنا چاہیے کہ یہ منو کی توہین کر کے کیسے وہاں سے چلا گیا یہ شخص. اچھا، یہ لوگ ان کے اپنے عقائد کیا ہیں اور یہ کیوں مجبور ہیں مذمت کرنے پر؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ خود ان کی کتابوں میں دراصل اس چیز کی تلقین کی گئی ہے. ان کی کتاب پرکرن رتناکر، اور اس کا جو حوالہ ہے وہ ستیات پرکاش میں ہی دیا گیا ہے. ستیات پرکاش کے آپ صفحہ نمبر 416 پہ جائیں گے تو دیانت سرسوتی لکھتے ہیں کہ پہلے سوتر میں لکھا ہے کہ ہری ہر وغیرہ کا دھرم دنیا میں ادھار یعنی بہبودی کرنے والا نہیں ہے. کیا یہ تھوڑی مذمت ہے؟ یعنی یہ کہتے ہیں کہ کیا اس سے بڑھ کر کوئی دوسری مذمت ہو سکتی ہے کہ دوسرے دھرم کو یہ کہتے ہیں کہ یہ انسان کو کامیاب کرنے والا نہیں ہے. اچھا، آگے وہ ایک عنوان باندھتے ہیں، وہ کہتے ہیں جینیوں کی تنگ خیالی، ان کا نیرو مائنڈنس. کہتے ہیں پرکرن رتناکر 6/2/6/11 اس میں لکھا ہوا ہے کہ مخالف مذہب اور مخالف سوتر کے دکھا دینے سے جو جنہت یعنی دیت راگ بیلوس تیرتھ تنکروں کی ہدایت کی حکم عدولی ہوتی ہے وہ دکھی ات یعنی پاپ ہے. جن ایشور یعنی جینیوں کے ایشور کے جن ایشور یعنی جینیوں کے ایشور کے فرمائے ہوئے سمیکتوں وغیرہ دھرم پر عمل کرنا بڑا مشکل ہے. اس لیے جس طریقے سے جن کی حکم عدولی نہ ہو ویسا ہی کرنا چاہیے. آگے
दयानंद सरस्वती ने एक उन्वान बांधा है, जैनियों का हसद और तासुब। ये बड़ा जबरदस्त इक्तिबास है। कहते हैं प्रकरण रत्नाकर 2/6/18, इसमें लिखा है, जिस तरह जहरीले सांप की मनी भी काबिले तर्क है, इसी तरह जो जैन मजहब में नहीं, वो खाह कितना ही बड़ा धार्मिक पंडित हो, जैनियों को उसे तर्क कर देना ही वाजिब है। क्या मतलब? यानी जहरीले सांप की मनी जिस तरीके से काबिले तर्क है और आप उसको हाथ नहीं लगाते, आप उसको नहीं छूते, तो ये कहते हैं जैनी के जो दूसरे मजहब के लोग हैं, चाहे वो कितने ही बड़े धार्मिक पंडित क्यों ना हो, लेकिन जैनियों के लिए जरूरी है कि वो उनको तर्क कर दें। तो भैया आप स्टेज पर आकर ये जो कह रहे हैं कि हम तो सद्भावना मंच पर आए थे, हम भाईचारगी के लिए आए थे और बड़ा अच्छा माहौल चल रहा था, आपकी मजहब की किताबों के अंदर तो बड़ा अच्छा माहौल दिया गया है, आप दूसरे मजहब के उलमा को क्या कहते हैं कि वो सांप की, जहरीले सांप की मनी से भी बदतर है। ये आपकी मजहब की किताबों के अंदर लिखा हुआ है जैनियों के यहाँ, और फिर आप ये कहते हैं कि हम भाईचारा फैलाते हैं, आप कहते हैं कि हम अमन फैलाते हैं। ये किस तरह का अमन है? अगर आप ये कहते हैं कि ये इक्तिबासात गलत हैं, तो फिर आप इन इक्तिबासात का जवाब दीजिए, और जवाब देने के लिए सबसे अच्छा प्लेटफॉर्म यही है, हम आपको दावत देते हैं और चैलेंज आपकी तरफ से आया है मुनाजरे का, तो इंशाल्लाह हम उसका जवाब देंगे। आप इन इक्तिबासात की वजाहत करें, आपकी ये किताबें गलत हैं, अगर गलत है तो हम मान लेंगे, हमें मानने में कोई मसला नहीं है, और अगर सही है तो इसका फिर वो माना बयान कीजिए जो दुनिया के लिए काबिल कबूल हो, और अगर आप वो माना बयान नहीं कर सकते तो फिर आप उसको तस्लीम करें कि आपका जो मजहब है वो सद्भावना फैलाने के लिए या इसी तरीके से लोगों में भाईचारगी फैलाने के लिए नहीं है, बल्कि वो तो नफरतों का बीज पैदा करने के लिए है। तो ये चंद इक्तिबासात इनके हैं और ये आपके सामने मैंने रख दिए हैं। अब मैं आज की इस गुफ्तगू को आगे बढ़ाऊंगा। मेरे साथ ऑलरेडी बैक स्टेज पर कुछ मौकर मेहमान हैं और उसके बाद इंशाल्लाह मैं लिंक आम करूंगा। तो लिंक आम करने से पहले और मेहमानों को ऐड कर लेता हूं और फिर आपसे भी गुफ्तगू करेंगे। हमारा जो असल मौजू था, इंसानियत का जो रास्ता है वो सिर्फ इस्लाम का रास्ता है, हम उस पर भी गुफ्तगू करेंगे इंशाल्लाह आप हजरात के साथ। और बाकी जो आज का जो मौजू मैंने उठाया है, इस पर आप लोग कुछ कहना चाहते हैं तो इंशाल्लाह उस पर भी बात होगी। तो मैं मुफ्ती अब्दुल्ला साहब तो मौजूद हैं ही, और एक्नॉलेज इस्लाम और इसी तरीके से आमिर हक साहब। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। क्या हाल चाल है? वालेकुम अस्सलाम। मुफ्तियान हजरात को भी, एक्नॉलेज भाई को भी, और नीचे जो लोग सुन रहे हैं जनाब मोहब्बत भरा सलाम। मुफ्ती अब्दुल्ला मिनहाज तो आज जनाब मुफ्ती अब्दुल्ला मिनहाज तो आज माशाल्लाह मुकम्मल सफेदी इख्तियार किए हुए हैं माशाल्लाह। जज़ाकल्लाह। तो जी एक्नॉलेज इस्लाम साहब, क्या हाल चाल है? अल्हम्दुलिल्लाह मुफ्ती साहब, बहुत शुक्रिया आपने आज फिर से मुझे यहाँ पे आने का मौका दिया। हजरत दो बातें आपने की हैं जी। उस पर जो तो मनु के स्वाभिमम या स्वाभिमु मनु के हवाले से आपने शत्रुपा का भी उस पर भी बात की, इस पर तो माशाल्लाह आपने वो पूरा इनका एक आर्टिकल दिखाया, इस पर पूरी एक किताब है जो इस पूरे के पूरे वाक्य को जो पहले मनु के साथ और उसकी बीवी के साथ और उस दौरान में जो क्रिएशन हुई थी उस पर पूरी मत्स्य पुराण, हमारे पास एक हिंदू भी आया था, वो कहता है मत्स्य पुराण जो है कुरान के बड़ी करीब करीब है जी, उसमें बड़ी बातें हैं कुरान से मिलती जुलती हैं, तो इसलिए वो कहता है शायद कॉपी किए। पर मत्स्य पुराण जो है ये जो इनके श्री विष्णु जी हैं, प्रभु विष्णु जी, जी जी बिल्कुल बिल्कुल, इसका जो चैप्टर 3 है पहले पार्ट का मत्स्य पुराण का, पेज 12 और 13 बन जाएगा। उस स्टार्ट में एक सेज है सूता, वो एक किस्सा बयान करता है चंद और ऋषियों के सामने और चंद और बादशाहों के सामने बैठ के कि ब्रह्मा जी ने इस ब्रह्मांड की या इस सृष्टि की रचना कैसे रची, आगे कैसे हुई। उसमें वो फिर बयान करते हैं कि मनु का वाक्य और शत्रुपा का वाक्य ये तो बड़ा खतरनाक वाक्य है। मगर मजे की बात यह है हजरत, जो एक सिमिलैरिटी और भी नजर आती है बड़ी अजीब सी, वो कि वो हो सकता है इन्होंने कुरान से ली हो, क्योंकि इनकी किताबें तो कोई वेद भी बेचारी 9th सेंचुरी से पीछे या 6वीं सेंचुरी से पीछे नहीं जाती, नबी पाक से पहले ट्रेस करें तो हम सलाम को आदम सानी भी मानते हैं, हमारी किताबों के अंदर तफसीर में उनको आदम सानी इसलिए कहा गया है कि सैलाब के बाद या तूफान के बाद नस्ल इंसानी का आगाज हुआ। अब मजे की बात यह है कि ये जो मनु हैं जिनको फर्स्ट मैन कहा जा रहा है, इनके साथ ही इसी के साथ एक लिंक है वाकया इस शख्सियत के साथ कि विष्णु जी एक मछली के अवतार में इनको खबर देने आते हैं कि आने वाले वक्तों में एक बड़ा तूफान आने वाला है जी। और इस मनु को अपने इलाके के बाहर एक छोटी सी मछली मिलती है और उस मछली को पकड़ के वो जार में डालते बचाने के लिए, वो आहिस्ता आहिस्ता बढ़ने लगती है, समुद्र में डालते हैं तो इस कदर उसका हुजम बड़ा हो जाता है कि वो समुद्र से बाहर ऊपर निकल आती है। उससे वो डर जाते हैं और वो कहते हैं कि आप कोई आम चीज नहीं लगते, कोई खास चीज है। तो वो फिर विष्णु का जो है शक्ल इख्तियार करते हैं और वो बताते हैं किस तरह। तो वो बहरहाल वाकया बयान करने का मकसद ये है कि वो मनु और नूह अलैहिस्सलाम यानी आदम अलैहिस्सलाम और नूह अलैहिस्सलाम के किस्से को यूं लगता है कि एक शख्सियत के साथ मर्ज कर दिया हुआ है, जो उसी से इंसानियत
کا آغاز ہوا. نہیں اصل میں ایسا بھی ہے, اور اصل میں منو جو ہے وہ جیسے آپ نے بات کہی کہ حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو ہم آدم ثانی بھی کہتے ہیں, ایک تو یہ وجہ ہو سکتی ہے, اور یہ بھی وجہ ہو سکتی ہے کہ منو جو ہے وہ علم نہ ہو کر صفت ہو, اور اس صفت وہ اس میں صفت جو ہے وہ حضرت آدم کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے اور حضرت نوح کے لیے بھی, اس لیے وہ گڑبڑ ہو گیا. یہی ہوا ہے. اگر آپ یہ متسیہ پرانا دیکھیں گے تو اس میں تقریباً 12 سے 14 کے قریب منو کا ذکر ہے, یعنی منو ہے اور ملٹیپل منو ہے. پتا چلتا ہے کہ منو ایک علم نہیں بلکہ ایک صفت کے طور پر استعمال ہوا ہے, تو اس میں بھی کوئی بات نہیں, تو ملتی جلتی چیز ہے. باقی جین کے بارے میں جو آپ نے ذکر کیا اس میں تو ستیارتھ پرکاش کا اگر 12واں سمولاس پڑھ لیں 12th چیپٹر, انہوں نے دھجیاں اڑا کر رکھ, دھجیاں چند اقتباسات تو آپ نے پڑھ لیے, انہوں نے دو میں صرف سامنے تیزی سے رکھتا ہوں. انہوں نے لکھا ہے, یہ انگلش میرے سامنے کھلی ہے, اس میں وہ جو پراکرن جو شاستر ہے اس کا ذکر کرتے ہوئے دوسرا ادھیایا اور 29واں جو برس ہے اس کا وہ ذکر کرتے ہیں کہ جین کو چاہیے کہ وہ غیر جینی کو, نان جینی کو, جو جین نہیں ہے اس کو اپنی طرف دیکھنے بھی مت دے. اتنا تعصب ہے, اس قدر تعصب ہے کہ جو نان جین ہے وہ اگر جین مت کے والے کی طرف کسی کی طرف دیکھ رہا ہے تو وہ اس کو کہے تم میری طرف اس وجہ سے مت دیکھو کہ تم جین نہیں, یعنی جین ہو تب دیکھو, جین نہیں ہو تب نہیں دیکھ سکتے تم. یہاں تک پابندی ہے. اور پھر آگے وہ لکھتے ہیں کہ جس طرح ہم پر یہ الزام لگاتے ہیں نا کہ دیکھیں ہم اسلام کے علاوہ کسی چیز کو قبول نہیں کرتے اور اللہ صرف دین اسلام کو مانتا ہے, واقعتاً حقیقت ہے یہ, مگر جین مت کے اندر اگر اس کو آپ تعصب کہتے ہیں تو جین مت کے اندر میں آپ کی بات روک کر تھوڑا سا ایک اقتباس اور سنا دوں کہ اس میں ستیارتھ پرکاش میں صفحہ نمبر 414 میں انہوں نے پرکرن رتناکر 6-60-2-60-10 کے حوالے سے لکھا ہے, ان کی کتاب کا اقتباس ہے. لکھتے ہیں یعنی جینی کتاب میں, اے انسان اگرچہ تو تب چارتر یعنی نیک رویہ نہیں کر سکتا, نہ سوتر پڑھ سکتا ہے, نہ پرکرن وغیرہ کو بچا رکھ سکتا ہے, اور نہ مستحقوں وغیرہ کو دان دے سکتا ہے, تب بھی تو اگر صرف اریہنت یعنی ہماری عبادت کے لائق دیوتا, سچے گرو اور سچے دھرم یعنی جین مذہب میں اعتقاد رکھے تو وہی سب سے افضل بات اور ترقی یا نجات کا ذریعہ ہے. یعنی اگر تم بس خالی جینی بن جاؤ, باقی کچھ نہ کرو, تو تمہاری نجات طے ہے. چلو ٹھیک ہے, ہم نے مان لیا کہ آپ کے مذہب میں ایک بات لکھی ہوئی ہے, لیکن انہوں نے اس دیانت سرسوتی یہ کہتے ہیں کہ انہوں نے دان دینے کو, یعنی اگر تم دان بھی نہ دو, گویا کہ دان دینا کوئی بہت ظاہر ہے کہ جین مذہب کے اندر ان کے یہاں ایک بڑی بات ہے, لیکن سوال یہ کہ دان کس کو دیا جائے. وہ اسی صفحے پر آگے لکھتے ہیں جینیوں کی دیا کی پڑتال, کہتے ہیں اگر ان کی دیا یعنی سخاوت سچی ہوتی تو کتاب وویک سار صفحہ 261 میں دیکھو کیا لکھا ہے. کیا لکھا ہے؟ لکھتے ہیں اول غیر مذہب والے کی کچھ مٹ رہا ہے, یعنی ان کے اوصاف کا بیان کبھی نہ کرنا, دوسرے مذہب والوں کی کبھی تعریف نہ کرنا, دو ان کو نمسکار یعنی تعظیم کبھی نہ کرنا, سوم نمبر 3 الاپن یعنی غیر مذہب والوں کے ساتھ تھوڑا بولنا, زیادہ بات بھی کرنے کی ضرورت نہیں ہے, کم بات کرنا, نمبر 4 سن لپن یعنی ان سے بار بار نہ بولنا, بس ایک مرتبہ بات کر لی کافی ہے, اپنے آپ کو سپیریئر سمجھو, نمبر 5 ان کو روٹی وغیرہ کا دان نہ دینا, یعنی ان کو کھانے پینے کی چیز بھی نہیں دینی, یہ ان کی دیا ہے. اس کے بعد نمبر 6 خوشبو پھول وغیرہ کا دان نہ دینا, یعنی غیر مذہب والوں کو مورتی پوجا کے لیے خوشبو اور پھول بھی نہ دینا. اب مورتی پوجا ہم تو کرتے نہیں ہیں, ہندو کرتے ہیں, تو ہندوؤں کو پوچھنا چاہیے کہ تمہارے یہاں کتابوں میں کیا لکھا ہے کہ جینیوں کے لیے یہ اجازت نہیں ہے کہ وہ ہندوؤں کو مورتی پوجا کے لیے پھول اور خوشبو کا دان بھی دیں. یہ 6 قسم کے کام ہیں جو جین لوگ کبھی نہ کریں, یہ اصل میں اس کتاب کے اندر لکھا ہوا ہے. تو یہ ان لوگوں کا یعنی بھائی چارہ ہے کہ جو ان کی کتابوں سے واضح ہو جاتا ہے. جی میرے خیال سے اس کے بعد تو کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے, یہ تو سوشل بائیکاٹ ہے سیدھا سیدھا. میرے خیال سے اس کے بعد مجھے حوالہ دینے کی بھی ضرورت نہیں, کیونکہ جو آپ نے بات رکھ دی ہے وہ بنیادی ایسے 6 تعلقات ہیں جس سے سوسائٹی میں ہارمنی, پیس, کو ایگزسٹنس کا ایک بیہیویئر پیدا ہو سکتا ہے. اگر یہی تعلقات منقطع کر دیے جائیں تو اس کے بعد کیسے, اور یہی وجہ ہے کہ وہ جو بیچ میں کھڑا ہو گیا اس نے ادھر جو ہے نا رنگ میں بھنگ ڈال دی, جو اتحاد اور ایمان کی بات, اگر وہ تھوڑا سا اس کو پی جاتا تو ایک پازیٹیو میسج جاتا, مگر اس نے فٹافٹ شور ڈال دیا اور غلط جگہ پر, تو بس کیا کر سکتے ہیں. بہرحال ماشاءاللہ. ہاں جی, دیکھیں مسلمانوں کے ساتھ آپ الجھیں گے تو ہم خاموش بیٹھنے والے تو ہیں نہیں, اور اس کی وجہ یہ ہے کہ خاموش وہ بیٹھیں کہ جو اپنے یہاں ریفارم کرتے پھرتے ہوں, خاموش وہ بیٹھیں جو ہماری اسٹریموں پر آ کر یہ کہتے ہوں کہ ہم نے ریفارم کر دیا اور آپ نے کیا کیا, خاموش وہ بیٹھیں جو اپنی کتابوں کو ہی آتھینٹک نہ مانتے ہوں, خاموش وہ بیٹھیں جو ہمارے سامنے آ کر اپنی سٹوریز کا دفاع نہ کر سکتے ہوں, خاموش وہ بیٹھیں جو اپنے آپ کو باطل سمجھتے ہوں, اور خاموش وہ بیٹھیں جو یہ کہتے ہوں کہ نہیں تم بھی ٹھیک ہو اور ہم بھی ٹھیک ہیں. ہم تو صرف یہ کہتے ہیں کہ حق اگر ہے تو وہ ہے کہ جو اس کو
جس کو کائنات کے بنانے والے نے، خالق کائنات نے بھیجا ہے، اپنے انبیاء کے ذریعے بھیجا ہے، اپنے رسولوں کے ذریعے بھیجا ہے، انسان کی ہدایت کے لیے بھیجا ہے، حق وہ ہے. جو اس حق کی مخالفت کرے گا تو ہم اس کو جواب دیں گے، ہم خاموش نہیں بیٹھیں گے. اور اگر کوئی ہمیں چیلنج کرے گا تو چیلنج قبول ہے. آئیے جس وقت آنا چاہتے ہیں، لوکیش صاحب کو کسی لوکیشن بتانے کی ضرورت نہیں ہے، ہم تو خود ہی ان کو لنک بھیج دیں گے، وہ اس لوکیشن پر آ جائیں. جی، اور کرایہ بھی بچا لیا اور وقت بھی بچا لیا ہے. اب آ جائیں لنک پہ، بس یہی ہے. جی مفتی صاحب، مفتی عبداللہ صاحب، نیوز چینل پہ جانا ان کے لیے آسان ہے، وہاں جا کر اپنی بات کی صفائی دینا آسان ہے، تو ہمارے وہاں بھی آنا ان کے لیے بہت آسان ہے. جی ہاں، بالکل بالکل. اور مجھے بڑی حیرت ہوئی، اچھا ہوا کہ آپ نے مجھے یہ یاد دلایا. نیوز چینلوں کے اوپر یہ آدمی بیٹھ کر یہ کہہ رہا ہے کہ بھائی ہم نہیں مانتے کہ کسی نے ہمیں پیدا کیا ہے، ہم تو مانتے ہیں کہ ہمارے ماں باپ نے ہمیں پیدا کیا ہے. ماں باپ نے جس کا لیول یہ ہو، جس کی لاجک ایسی ہو، وہ مسلمانوں کو چیلنج کر رہا ہے کہ جن کی تاریخ فلسفی اور ریشنالٹی سے بھری پڑی ہے، جن کا ایک ایک عقیدہ ریشنل ہے، وہ مسلمانوں کو چیلنج کر رہا ہے. جو کاز اینڈ ایفیکٹ کے درمیان فرق نہ کر سکے، وہ مسلمانوں کو چیلنج کر رہا ہے. مجھے بڑی حیرت ہے کہ نیشنل میڈیا اس کو یعنی اپنے ہاں جگہ بھی دے رہا ہے، اور نیشنل میڈیا اس کو بلا کر اس سے پوچھ بھی رہا ہے. بڑی حیرت. میں ابھی اس کا ایک انٹرویو دیکھ رہا تھا انڈیا ٹی وی پہ، میں نام لوں گا، جان بوجھ کے میں نام لے رہا ہوں اس چینل کا. وہ سب سے پہلا چینل تھا جنہوں نے ان کو، ہمارے جو بھکاری ہیں یہ ایکس مسلم، ان کو یہ لانچ کیا تھا میڈیا پلیٹ فارم پہ. جی جی. اب وہاں پہ اینکر یہ کہہ رہا ہے، ڈیبیٹ کا اس نے ٹائٹل یہ رکھا تھا کہ کیا کسی مذہب کے بارے میں ایسا بولنا جائز ہے. آپ ان کی کھلی ہپوکریسی دیکھیں. ایک ان پڑھ جاہلوں کو، جن کو کچھ بھی نہیں پتا، ان کو ایکس مسلم پورٹری کر کے یہ لانچ کرتے ہیں میڈیا میں، اور اس وقت یہ دکھا رہے ہیں کہ کیا جو مسلم نے کیا، جو اس وقت وہاں پہ مولانا نے کیا، وہ جو ہے وہ ایک مذہب کے خلاف نہیں بولنا چاہیے. زبردست پوائنٹ. اب آپ دیکھنا، میں آپ کو یہ لکھ کر دیتا ہوں، اب آپ دیکھیں گے جتنے بھی زیادہ یہ نیوز چینلز ہوں گے جو یہ چلائیں گے 2-3 نیوز، ان میں آپ ایکس مسلمز کو ایکسپرٹس بلائیں گے. یہ آپ دیکھ لیں. جی جی، زبردست پوائنٹ. سبق پھر پڑھ صداقت کا، عدالت کا، شجاعت کا، لیا جائے گا تجھ سے کام دنیا کی امامت کا. سبق پھر پڑھ صداقت